अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद अहमद आरिफ सब साथ हैं। शुक्रिया इरशाद साहब आपका। प्रोग्राम में हमें साबिक वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास साहब भी ज्वाइन कर रहे हैं। सरदार साहब बहुत शुक्रिया आपका, आपसे गुफ्तगू करेंगे। दो इंतहाई अहम डेवलपमेंट्स हैं। एक तो इक़्तिसादी सर्वे हुकूमत की जानिब से पेश किया गया और जिसमें बताया गया कि जो तरक्की की शरह है वो हासिल नहीं की गई। सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान में तरक्की रवा माली साल 0.29% हुई है। इसके साथ साथ दीगर भी जो शोबे हैं, ज़राअत, सनत और ख़िदमात के शोबे, ये बिल तरतीब तकरीबन 1.55%, 2.94% और 0.86% रही है इनमें तरक्की की शरह। इस पर कुछ मुफस्सल बात करेंगे। आने वाला बजट कैसा होगा, पाकिस्तान के जो मुआशी चैलेंजेस हैं उस पर डिटेल गुफ्तगू करेंगे। लेकिन जो सबसे अहम डेवलपमेंट है, जहांगीर तरीन इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ अब मंजर पर आ चुके हैं। पाकिस्तान में एक नई सियासी पार्टी की दाग बेल डाल दी गई है, इसकी बुनियाद रख दी गई है। जहांगीर तरीन ने यह कहा कि इस पार्टी का मकसद पाकिस्तान की तरक्की है। साथ ही साथ उन्होंने जो 9 मई के वाक़यात थे ये भी कहा कि इसमें शरीक लोगों को कैफर किरदार तक पहुँचाया जाए। ये पार्टी जिसमें अक्सर चेहरे वो हैं जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैरबाद कहा, इनमें बहुत बड़े बड़े प्रोफाइल के लोग मौजूद हैं। लेकिन सवाल ये है कि इसमें इलेक्टेबल्स और हल्के की सियासत करने वाले गुरु कितने हैं। आने वाले इलेक्शन में ये पार्टी नेशनल पॉलिटिक्स में क्या इम्पैक्ट डालेगी, बहुत से सवालात हैं। और ऐसे वक्त में ये पार्टी अगर सामने आ रही है तो इसका नुकसान ज़्यादा नून लीग को है या PTI को है या पीपल्स पार्टी को है, ये भी बहुत से सवालात हैं। खैर इरशाद साहब, ब्रीफली आप ज़रा इस पर कमेंट कर दें। इस्तेहकाम पाकिस्तान जो अब ये पार्टी की बुनियाद तो रख दी गई है, लेकिन सियासत में मुस्तकबिल में क्या इम्पैक्ट होगा इसका? देखिए, 2-3 चीज़ें बड़ी वाज़ेह हैं। एक तो ये है कि जहांगीर खान तरीन साहब का ख़ुद ताल्लुक़ जनूबी पंजाब से है, लेकिन जनूबी पंजाब से कोई नामवर शख्स जो है कौमी सतह का वो शामिल नहीं है इसमें। सूबाई यानी सईद खान नवानी हैं, नोमान लंगड़ियाल हैं, 1-2 इस तरह के और लोग हैं, लेकिन वो जो कौमी कदकाठ का कोई दूसरा बंदा नहीं है, अकेले हैं। सेंट्रल पंजाब से ज़्यादा लोग हैं, नामवर लोग अगर आप कहें, या शुमाली पंजाब से हैं, फवाद चौधरी साहब हैं, इस तरह के लोग हैं, अलीम खान साहब हैं, फयाज़ चौहान है, और लोग हैं, आमिर कियानी साहब हैं। कराची से गवर्नर है, कराची और सेंट्रल पंजाब की ये पार्टी फ़िलहाल है, जब तक नए लोग इसमें शामिल नहीं होते। KPK से कोई भी नहीं है बिल्कुल। लेकिन कश्मीर के तो साबिक वज़ीर-ए-आज़म हैं। कश्मीर के साबिक वज़ीर-ए-आज़म हैं, तो ज़ाहिर बात है कि कौमी इलेक्शन जब होंगे तो कश्मीर तो उसमें पार्टिसिपेट नहीं करेगा। कौमी सियासत में अलबत्ता सरदार साहब जो हैं वो फ़ाल हो गए हैं। ये सरदार अब्दुल क़य्यूम ख़ान के बाद दूसरी शख्सियत हैं जो कौमी सियासत में हिस्सा ले रहे हैं, वरना कश्मीर के लोग जो हैं वो कश्मीर तक महदूद रहते हैं। सरदार अब्दुल क़य्यूम ख़ान साहब कश्मीर की सियासत भी करते थे और पाकिस्तान की सियासत भी करते थे। दूसरा इसका जो पहलू है वो ये है कि पहले दिन इनको एक नैरेटिव देना चाहिए था, एक नारा देना चाहिए था, जो नहीं दिया गया। और जहांगीर खान तरीन साहब की अपनी जो सेहत है वो भी बहरहाल सबके सामने है, मालूम है सबको। तो इसका मतलब है कि जो कैंपेन इलेक्शन की कौन लीड करेगा ये भी वाज़ेह नहीं है। क्या सरदार जहांगीर खान तरीन की सेहत इजाज़त देती है कि वो एक पूरे मुल्क में कैंपेन कर सकें, ये भी एक सवाल है। लेकिन जो सबसे चीज़ अहम है वो ये है कि इस वक्त ज़रदारी साहब भी डेरे जमा कर बैठे हुए हैं लाहौर में, पंजाब में। वो पंजाब को फ़तह करने का इरादा रखते हैं। ये पार्टी भी अभी तक पंजाब ही इसका टारगेट होगा, और मुस्लिम लीग दावेदार है कि पंजाब हमारा है और पंजाब की वो मकबूल पार्टी रही है हमेशा से। तो क्या ये सिर्फ़ जहांगीर खान तरीन साहब जो हैं वो खला पुर करेंगे तहरीक इंसाफ वाला, या तहरीक इंसाफ की जगह लेंगे? या जो नज़र आ रहा था कि इस इलेक्शन में पंजाब में मुस्लिम लीग नून को वाक ओवर मिलेगा, तो जहांगीर खान तरीन की पार्टी उस वाक ओवर में भी एक रुकावट होगी। ये लम्हा फ़िक्रिया होगा मुस्लिम लीग नून के लिए। तो नैरेटिव क्या होगा, मुहिम क्या चले, क्योंकि अच्छा इतनी बड़ी पार्टी इसलिए नहीं बनाएगी कि ये चंद वजारतें ले लें जी। ज़ाहिर बात है कि ये इक़्तिदार में मेजर शेयर लेने के लिए पंजाब का इक़्तिदार भी, मरकज़ का इक़्तिदार भी। तो अब ये सवाल हम
सरदार तनवीर इलियास साहब से करते हैं कि सरदार साहब ये इतनी बड़ी पार्टी आपने खड़ी कर दी, तो एक तो किस नारे पर आप इलेक्शन में जाएंगे। ज़ाहिर है जो मुशावरत हुई होगी, मीटिंग्स हुई होंगी, उसमें ये तय हुआ होगा कि नारा हमारा क्या होगा, नैरेटिव हमारा क्या होगा। और दूसरा ये है कि आप केपी के से क्यों लोगों को अटैक नहीं कर सके, जनूबी पंजाब से बड़े नाम जो हैं वो आप अपने साथ क्यों नहीं ला सके जनाब जहांगीर तरीन साहब। ये ज़रा पहले कीजिए, फिर आगे चलते हैं। इरशाद साहब बहुत शुक्रिया। बिल्कुल जो आपने जो तजिया किया, बहुत सारी बातों से आपकी इत्तेफाक है, लेकिन मैं आपसे गुजारिश करूं कि चूँकि पिछले कुछ दिनों से हम लोगों के दरमियान ये नहीं था कि कितनी पार्टियां, चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो हम सारे लोग थे जी, जहांगीर तरीन साहब अगरचा और अलीम खान साहब कुछ अरसे से वहाँ पे इतने फाल नहीं थे, लेकिन मैं 9 मई से कुछ पहले, लेकिन हम लोग आखिर तक वहाँ पे एक एक्टिव सियासत करते रहे जी। इस वक्त ये पोजीशन है कि आज के जो वफाकी गवर्नमेंट के अगर आप देखें कि जो इन्फ्लेशन के उन्होंने फिगर दिखाए वो भी होशरबा है जी। इसकी डायनामिक्स हमारी जो है ना, मतलब देखें 30% तक अगर आपकी अफरात ज़र की शरह चली जाए जी तो किसी भी मार्केट के अंदर एक जो कंज्यूमर होता है उसका जीना जो है ना माल हो जाता है। जी। ये वो सूरत हाल होती है कि हम तकरीबन उसके नज़दीक पहुंच रहे हैं कि जंग अजीम दूम में अगर आप देखें तो जर्मनी ने इतने नोट छापे थे जी कि लोग एक बोरी में नोट मार्केट लेके जाते थे और एक सेल के करीब चीज उनको वापस मिलती थी। जी। जहांगीर तरीन साहब की सूरत में एक तो मैं ये समझता हूँ कि जो आज हमारा खुशहाल पहलू था कि हम बिल्कुल केपी से जनूबी पंजाब, चूँकि वो खुद उनका तल्लक जनूबी पंजाब से, और जनूबी पंजाब में मैं हमेशा अक्सर ये कहता हूँ कि पंजाब हमारे पूरे मुल्क की 75% अगर एग्रीकल्चर देता है तो पंजाब की 75% जो है वो हमारा जनूबी पंजाब देता है। तो उसमें इसका अगर आप लाइफ स्टॉक में देखेंगे, एग्रीकल्चर में देखेंगे, कॉटन में तो जनूबी पंजाब की कंट्रीब्यूशन बहुत बड़ी है जी। ये आज चूंकि हमारा जो अनाउंसमेंट थी, इससे पहले हमारा ये टारगेट नहीं था कि हम पहले लोगों को ऑन बोर्ड करके अनाउंसमेंट करा के, तो आइंदा आने वाले दिनों में बहुत सारे लोग केपी से भी बड़े जो कदम और सियासी लोग हैं, इसी तरह सिंध से और बलूचिस्तान से भी हम इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छी खबरें देंगे जी। इसको हम बिल्कुल इंशाल्लाह ये सिर्फ सेंटर और नॉर्थ पंजाब की हद तक नहीं, चूंकि बुनियादी मकसद ये जब इस्तेकाम पाकिस्तान की बात कर रहे हैं तो इस्तेकाम पाकिस्तान सियासी तौर पे भी और माशी तौर पे भी। तनवीर साहब 2-4 नाम भी हमारे नाजरीन को बता देना जो अगले 2-4 दिन में, हफ्ते में शामिल होने वाले हैं। केपी के से, अंदरूनी सिंध से, पंजाब से, जनूबी पंजाब से कोई 2-4 नाम हमें हमारे नाजरीन। मैं इंशाल्लाह आपके साथ मैं इरशाद आरिफ साहब एक चीज आपको गुजारिश करूं कि जब भी मैं आपके साथ बात करूंगा ज़बान की हद तक आप हमें पकड़ सकेंगे कि मैं इंशाल्लाह कभी आपके साथ गलत बयानी नहीं करेंगे। ये सिर्फ इसमें मैं नाम इसलिए अभी आपके साथ डिस्क्लोज करना नहीं चाहूंगा कि चूंकि सियासी लोगों के जी उनके अपने मफादात होते हैं, आखिरी समय तक असल में निगोशिएट वो करते हैं अपनी पोजीशन और आइंदा आने वाले सेटअप्स में। सही। अच्छा क्या जी सरदार साहब ये बता दें, वो बात ठीक है, ये सारी हकीकतें जो आप बात कर रहे हैं, परवेज़ खटक साहब क्या इस आप उनसे राब्ते में हैं, उनसे बातचीत कोई हो रही है, कोई नेगोशिएशन हो रही है? देखिए 2 चीजें थी, एक तो परवेज़ खटक साहब के हवाले से मेरा चूंकि मीडिया में था कि मैंने उन पर तनकीद भी की, लेकिन जब हमारे बाकी लीडरों ने इस चीज का फैसला किया कि आप परवेज़ खटक साहब के साथ हमें बात करनी चाहिए, मैंने बिल्कुल गो एड दिया और परवेज़ खटक साहब के साथ बिल्कुल हम राब्ते में हैं। सही है। न सिर्फ परवेज़ खटक साहब के साथ बल्कि दूसरे भी हमारे कई जो नामवर लोग हैं केपी से जी, उनके साथ भी हम राब्ते में हैं। तो असद कैसर साहब? जी असद कैसर साहब के साथ भी राब्ते में। मैं आपको बताऊं कि हमने असद उमर साहब को भी कहा, अभी तक असद उमर साहब भी पॉजिटिव है। बहुत सारे देखिए, एक चीज आप देखिए कि शाह महमूद कुरैशी साहब जब खान के पास गए तो खान ने उनको भी अलाउ नहीं किया। उन्होंने खान को ऑफर की कि जी मैं पीटीआई को मुझे लीड करने दें, तो वहाँ पे भी चूंकि शाह महमूद कुरैशी साहब वाइज लीडर हैं कि जिनके साथ मैं जेल में भी जाके मुलाकातें करता रहा जी, और हम उनको एक अच्छा रेट करते हैं कि वो रवादार किस्म के आदमी थे जी, और पार्टी में भी उनका अच्छा मुकाम था, हम कारकुन भी उनकी बड़ी इज्जत करता था। लेकिन शाह महमूद कुरैशी साहब का यही पॉइंट था, जेल में भी जब भी मेरी उनके साथ मुलाकात हुई उन्होंने यही कहा कि मैं खान के साथ मिलूंगा, बाहर निकलूं मैं असद उमर से मिलूंगा, लेकिन हमने यही कहा था कि खान कभी आपको इजाजत नहीं देगा। अच्छा। हमारी बात सच साबित हुई, खान ने उनको अलाउ नहीं किया। आपने देखा कि उन्होंने निकल के सीधा वो गए, लेकिन खान ने परमिशन नहीं दी है। अच्छा, आपकी कितनी मुलाकातें हुई सरदार साहब कुरैशी साहब से जेल में? मुख्तलिफ मुलाकातें मेरी होती रही, हमारे साथ कुछ दूसरे हमारे मर्जी कायदीन थे,
हम चूंकि उनके साथ जो मुलाकातें कर रहे थे बुनियादी तौर पे कि पॉजिटिव रोल है, देखिए शाह महमूद कुरैशी का ज़ाती हैसियत में उसने कभी मुल्क के खिलाफ काम नहीं किया या उसने कोई नुकसान किया। जी हम ऐसे लोगों की हमें जरूरत की भी थी। और मैं आपको बताऊं कि शाह महमूद कुरैशी वाहिद लीडर है कि जिनकी और मेरी 6 माह पहले भी इस बात के ऊपर हमें ये नजर आ रहा था दीवार पे लिखा हुआ कि जी ये सूरत हाल होगी, तो उस वक्त शाह महमूद कुरैशी साहब ने मुझे ये कहा था कि अगर मैं अलग ग्रुप बनाता हूँ तो आप मेरे साथ होंगे। तो मैंने चूंकि यही बात उनके पास जब पहली दफा मैं गया जेल में जी तो मैंने उन्हें ये कहा कि जी आप ये बताएं कि आपने मुझे ये ऑफर की थी जी कि जी आप मेरे साथ होंगे। तो मैंने कहा फिर मैं आपके पास से लेके आया हूँ। तो मैं इस एंगल से आपको ये बता रहा हूँ कि राब्ते हमारे सबके साथ है, लेकिन आज चूंकि अनाउंसमेंट करके ना लोगों को एक डायरेक्शन देना मकसद था। जी आज मकसद हमारा पूरा शो ऑफ पावर नहीं था जी सही कि हम है। अपने नहीं पूरे वो ठीक पत्ते है, लेकिन आप ठीक कह रहे हैं, आप ठीक कह रहे हैं कि शो ऑफ पावर पहले दिन जाहिर बात है, अब पार्टी बन गई है तो लोग आते जाएंगे। आप किस कदर मुतमैन हैं या कितने फ़ीसद इम्कानात हैं कि असद उमर साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब भी आपके साथ आप मिलें? कितने फ़ीसद इम्कानात हैं? मैं इस हवाले से कि मेरी जब असद उमर साहब के साथ भी जब जेल में पहली मुलाकात हुई तो असद उमर साहब है काफी हद तक 9 मई के जो वाक़यात थे उसने उनको बहुत अफसरदा किया हुआ था, बहुत परेशान थे। अच्छा उन्होंने कहा कि जी मैं देखे आप लोग, क्योंकि मुझे उन्होंने कहा हमारे और भी 1-2 लीडर थे, उन्होंने कहा कि जी देखे मैं आपके सामने पहले ही सियासत से ताइब होने को तैयार बैठा था, लेकिन कुछ हालात ऐसे बनते कि मतलब वो इतने अफसरदा थे कि वो कह रहे थे कि मैं सियासत ही छोड़ना चाहता हूँ। मेरा चूंकि उनके साथ बहुत बरादराना तल्लुक है, बहुत इज्जत और एहतराम का रिश्ता है असद उमर साहब के साथ। जी मैंने उनको कहा कि आपने चूंकि आप पार्टी के जनरल सेक्रेटरी थे, आप इस वक्त जो है अगर आप कमजोर बात करेंगे कारकुन आपकी तरफ देख रहा है, सही, आपको इस वक्त हिम्मत बांधनी है। जो 9 मई का सानिया था ये नहीं होना चाहिए था, अनफॉर्चुनेटली हो गया है। जी आप हिम्मत करेंगे तो चीजें आगे चलेंगी। अभी तक से असद उमर साहब भी काफी हद तक पॉजिटिव है। देखिए यहाँ पे जो लोग जंगीर तरीन साहब बैठे हैं, जंगीर तरीन साहब की रात के साथ मेरा नहीं ख्याल कि किसी का कोई इख्तलाफ हो सकता है। सही, वो इतने रख रखाव वाले आदमी लेकिन हैं, ये वज़ादार हैं, ताल्लुकात निभाने वाले हैं, ये आप दुरुस्त फरमा रहे हैं जी। अच्छा ये फरमाएं कि अब आपने पार्टी का ऐलान कर दिया, पार्टी का नैरेटिव क्या होगा? क्या आप तहरीक इंसाफ का जो नैरेटिव था वो लेके चलेंगे, आज़ादी, हकीकी आज़ादी, मुल्क को अपने कदमों पर खड़ा करना, या कोई नया नैरेटिव आप लेकर अवाम के सामने जाएंगे? जी आपका बहुत खूबसूरत सवाल है इरशाद आरिफ साहब। एक चीज मैं आपको बताऊं कि एक पैरेलल हमारी चूंकि जो इस वक्त पार्टी का था कि चल रहा है कि आया क्या इलेक्शन होंगे या कोई कौमी कॉन्स्टिट्यूंसीज की यानी कौमी हुकूमत बनेगी जिसमें पॉलिटिकल पार्टियां शामिल होंगी, न कि टेक्नोक्रेट होगी। अच्छा, पॉलिटिकल पार्टियां जिसका हिस्सा बकदर जैसे के मुताबिक वो पार्टियां हैं, उस हवाले से भी मैं इंशाल्लाह आपके साथ फिर किसी दूसरे प्रोग्राम में। लेकिन ये जो पीटीआई का नैरेटिव था वो यकीनी तौर पे हमारा नैरेटिव नहीं हो सकता। देखिए मुल्क के अंदर आज़ादी है और इसको मैं हकीकी आज़ादी, मैं पाकिस्तान को मशरक़ इलाही कहता हूँ जी। ये कहने की बात है कि जी मुल्क में ये चीजें, लेकिन पीटीआई का जो उस वक्त हमारा जो चेयरमैन था या दूसरे किसी को ये देखना चाहिए कि जी मैं इस मुल्क को मैंने क्या दिया है। मैंने इस मुल्क ने तो मुझे बहुत कुछ दिया होगा, लेकिन मैंने इस मुल्क को क्या दिया। सरदार साहब जो फार्मूला अब हमें जो नज़र आ रहा है, क्या जो आपकी बात से भी लग रहा है, ये सारी जो सियासी जमातें हैं आने वाले टाइम में हम इन सबको पार्लियामान में तो देखेंगे लेकिन हुकूमत में भी यकजा देखेंगे, कोई कौमी हुकूमत की सूरत हाल पैदा की जा रही है? हाँ, ये कौमी हुकूमत इलेक्शन से पहले बनेगी या इलेक्शन के बाद बनेगी? देखिए इसमें जो कौमी हुकूमत वाला है कि इसके अंदर जो मैंने देखा है कि ये मजे की जो इस वक्त जो सबसे दिलचस्प बात यह कि ये आवाज़ आई है पॉलिटिकल पार्टियों की तरफ से। अच्छा, आप अगर ये देखें तो ये आवाज़ आ रही है पॉलिटिकल पार्टियां ये कह रही हैं कि कौमी हुकूमत बने। चूँकि देखिए अगर आप टेक्नोक्रेट हुकूमत लेके आते हैं उसके पास कोई ऐसी इख्तियार नहीं होता सही कोई कि वो बड़ा कोई फैसला कर सके। जब कौमी पार्टियां इसके अंदर खुद शामिल होंगी, उनका कोई प्राइम मिनिस्टर होगा, कोई वज़ीर खजाना होगा, कोई दाखिला होगा, कोई खारजा होगा, तो वो बड़े स्टेप ले सकेगी। बिल्कुल ठीक है, इसके ऊपर बात हो रही है। लेकिन मुझे जो लगता है कि देखिए मैं जो एक चीज कह रहा हूँ जिसमें हम मंसूरा भी गए, अभी हम दोबारा सिराजुल हक साहब के साथ मिलकर और भी कुछ लीडर होंगे, हम एक और राउंड शुरू करने वाले हैं जी, जिसमें शायद हम चीफ जस्टिस, आर्मी चीफ हर जगह पे मिलेंगे। लेकिन हमारा बुनियादी ये है कि मैं ये कह रहा हूँ कि हर जगह पे नारा कि पार्लियामेंट सुप्रीम है।
ٹھیک اگر ہے کوئی گنجائش نکلنی ہے کسی حکومت کی تو قانون سازی پارلیمنٹ کرے. پارلیمنٹ کے علاوہ نہ کسی عدالت کا اختیار ہے نہ کسی اور انفرادی آدمی کا, وہ کتنی پاورفل ادارے کا سربراہ کیوں نہ ہو, اختیار صرف اور صرف پارلیمنٹ کا ہے. پارلیمنٹ قانون سازی کر کے گنجائش نکالے کہ اتنے عرصے کے لیے الیکشن نہ ہو. لیکن دیکھیں الیکشن اگر ہو جاتے ہیں تو جس پارٹی کی میجارٹی ہوگی نا وہ چاہے گی کہ میں مین اسٹیک ہولڈر ہوں, مجھے موقع دیا جائے. جی اگر قومی کنسنسس میں جانا ہے تو الیکشن سے پہلے والا پاسبلٹی ہوتی ہے, بعد میں مشکلات زیادہ ہوتی ہیں. صحیح. اچھا یعنی آئیڈیا یہ ڈسکس ہو رہا ہے کہ چونکہ جب الیکشن ہو جائیں گے تو پھر وہ کھینچا تانی ہوگی, لڑائی جھگڑا ہوگا, حکومت اپوزیشن جو بڑی پارٹی ہوگی وہ کہے گی جی میرا حق ہے, تو یہ حکومت پہلے بن جائے اور قانون سازی بھی پہلے ہو جائے اور قومی حکومت بنا کے پھر وہ جب چاہیں الیکشن میں چلے جائیں. یہی آئیڈیا اس چیز کے اوپر یہ رائے پائی جاتی ہے تو یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ اس کو ابھی بہت جنرل ایکسیپٹیبلٹی حاصل ہوئی ہے, لیکن اس رائے کے مطلب ہے ماننے والے یا اس کی تائید میں کافی بڑا طبقہ موجود ہے جو سمجھتے کہ قوم کو اس گرداب سے, کرائسس سے مالی طور پہ اس وقت افغانستان اور بھوٹان, نیپال, پاکستان سے بہتر پوزیشن میں. تو ہمارے ملک کا پوٹینشیل کئی گنا زیادہ ہے, لیکن اس کو ایک ڈائریکشن کی ضرورت ہے. تھوڑے سے آپ کو ڈیفیکلٹ سٹیپ لینے ہوں گے جو وقتی طور پہ کڑوے ہوں گے, لیکن لانگ رن میں ہمارے لیے بہت اچھے ہو سکتے ہیں. صحیح. یہ قومی حکومت جو ہے مشکل فیصلے کرے گی, معیشت کو اپنی پٹری پر چڑھائے گی, جو کام ٹیکنوکریٹ سے بعض لوگ لینا چاہتے ہیں, اور اس کے بعد پھر الیکشن کی ضرورت ہوئی تو 24 میں 25 میں ہو سکتا ہے. بالکل بالکل. یہ آئیڈیا ہے. اچھا سردار صاحب, قومی حکومت کی آپ نے بات کی ہے, میثاق معیشت کی بات ہو رہی ہے, تو کیا اس حکومت کے قیام سے پہلے کوئی میثاق ہوگا یا یہ حکومت بن جائے گی تو میثاق معیشت ہوگا؟ نہیں دیکھیں جو بھی ہوگا نا, ایک تو یہ کہ پہلے تو ان تمام پارٹیوں کے اگر کسی جگہ پہ اکٹھ ہوتا ہے کانسنسس میں, حکومت کی حیثیت ترکیبی کیا ہو, کس کو کتنا شیئر ملے, ٹھیک ہے, یہ اسٹرکچر واضح ہوں گے. اور اس کے لیے جو تمام پارٹیوں کی بڑی لیڈرشپ ہوگی, اگر وہ ڈائریکٹ سپول کریں کسی پارٹی کے چیئرمین یا سربراہ, اگر ڈائریکٹ حکومت میں نہیں ہے لیکن ان کا نمائندہ شامل ہے, ان کے اعتماد کا آدمی شامل ہے, تو وہ بلیسنگ اس پارٹی کے سربراہ کی طرف سے ہوگی کہ جی آپ کو یہ اسٹیپ لینے پڑتے ہیں, آؤٹ لائن مارک ہو جائے گی صحیح کہ جی آپ اس کے اندر جو ہے اس کے اندر یہ اسٹیپس لے سکتے ہیں. اچھا یعنی آپ کی پارٹی استحکام پاکستان پارٹی جو ہے وہ اس آئیڈیا کو لیڈ کر سکتی ہے, یہ آئیڈیا لے کر دوسری جماعتوں کے پاس جا سکتی ہے؟ نہیں, یہ پارٹی ابھی تو نہیں. میں چونکہ پہلے سے ایک اپنا ارشاد عارف صاحب کام کر رہا تھا, چونکہ اس پارٹی سے پہلے میں چونکہ اپنی پارٹی بنانا چاہ رہا تھا. اچھا, تو اس وقت میرا نہیں خیال کہ یہ پارٹی لے کے جائے گی, لیکن انفرادی حیثیت میں چونکہ میں سراج الحق صاحب جو جماعت اسلامی کے امیر ہیں ان کے ساتھ, اسی طرح پی ایم ایل این کی کچھ لیڈرشپ ہے جو مرکزی لیول کی لیڈرشپ ہے, ان کے ساتھ بھی میری کچھ ملاقاتیں ہوئی تھی اور انہوں نے بھی اس کی حمایت کی. اور مزے کی بات یہ کہ پیپلز پارٹی میں سے بھی کچھ قائدین ایسے ہیں جو مرکزی لیول کے, انہوں نے بھی اس کی حمایت کی ہوئی ہے. تو یہ میں لے کے جا رہا تھا. جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ میری ابھی اس ٹاپک پہ بات تو نہیں ہوئی, لیکن وہ آئندہ آنے والی دنوں میں میں یہ کام کر رہا تھا, وہ مطلب اداروں کے بھی نالج میں ہے, پولیٹیکل پارٹیوں کے نالج میں بھی ہے. اچھا جہانگیر خان ترین صاحب کا ایک مسئلہ ہے کہ وہ چونکہ الیکشن نہیں لڑ سکتے, اس کو سپریم کورٹ نے ان کو نااہل کیا ہوا ہے, تو اب پارٹی کی قیادت کس کے حوالے ہوگی؟ کون نمایاں نام ہے جو قیادت کر سکتا ہے اس پارٹی کی قانونی طور پر؟ ایک دو چیزیں. ایک تو ارشاد عارف صاحب جو میرے حوالے سے آپ نے شروع میں انٹرو میں جو الفاظ کہے اس کے لیے آپ کا بہت شکریہ. ایک تو یہ کہ آزاد کشمیر کا بھی کوئی بھی آدمی کہیں سے بھی ہمارا صوبائی یا قومی اسمبلی کا الیکشن لڑ سکتا ہے, اس پہ کوئی ایسا قدغن نہیں ہے قانونی طور پہ. بالکل بالکل. دوسرا یہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ یہ جو استحکام پاکستان ہے تو کشمیر کے اندر استحکام کا ہونا انتہائی ضروری ہے. جو ہمارے ملک کی چونکہ یہ دفاعی فصیل ہے, جو آزاد کشمیر کی پوری پٹی ہے جو سیاچن گلیشیئر سے شروع ہوتی ہے اور یہ 6 جوڑیاں تک جب آتی ہے, تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے میں سمجھتا ہوں کہ اس کا اگر پورا جغرافی دیکھیں جو ساؤتھ پارٹ میں جب آتی ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف کچھ اسپیشل ہمارے لیے کہ گئے تحفہ ہے. جی, تو اس کا مطلب ہے کہ ہم یہ سمجھیں کہ اس مرتبہ پاکستان کی ایک قومی پارٹی کی قیادت آزاد کشمیر کے حصے میں بھی آ سکتی ہے. مطلب ہے میں اگر مرضی میں نہ بھی کہوں کہ حصے میں ہو, لیکن میں چونکہ اس میں مین 3-4 لوگوں میں شامل ہوں جو اس کے اندر رول ادا کر رہے ہیں. جی, جو آزاد کشمیر میں اس وقت ہمارے کو 18-20 ممبران تو بالکل تیار بیٹھے ہیں, جو تیار ہے ابھی استحکام پاکستان کو فوراً مل جائیں گے کہ ہم جب چاہیں وہاں پہ ان کو اپنا حصہ بنائیں گے, چونکہ وہ اب کسی پارٹی میں نہیں ہے. جو پہلے پی ٹی آئی میں تھے لیکن وہاں چونکہ وہ قانون ختم کر دیا گیا تو اس لیے وہ اس وقت ان کی حیثیت آزاد ہے, تو وہ پارٹی کو مل جائیں گے. لیکن جو جہانگیر ترین صاحب کا جو کیس ہے اس کو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو
ان کے اوپر وہ جو بار لگی ہوئی ہے، ان کی صحت کے حوالے سے بھی ابھی ان دنوں الحمدللہ صحت کافی بہتر ہے ان کی. جی لیکن صحیح. وہ بھی ہم اس کے اوپر کافی آپٹیمسٹک ہیں کہ وہ بھی ہم ریویو میں وہ ہم انشاءاللہ ہم اس کو کریں گے تو وہ ریویو میں انشاءاللہ ختم کرانے میں چلیں. کامیاب ہو جائے. اچھا اپنا سردار صاحب، عام طور پر جب بھی کوئی پارٹی تشکیل دی جاتی ہے اس کا اعلان ہوتا ہے، اس کے کسی آرگنائزر کا یا اس کے کنوینئر کا اعلان کیا جاتا ہے تاکہ بعد میں وہ الیکشن کی تیاری کر سکے. تو آج آپ نے کسی بھی ایک عہدے کا اعلان نہیں کیا، اس کی مصلحت کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ جس طرح میں نے آپ کو کچھ بڑے نام بتائے کہ ہمارے ساتھ ابھی انڈر نیگوسیشن میں، تو ہمارا یہ خیال تھا کہ آج اگر ہم اس کے عہدے دیتے ہیں جی تو وہ لوگ یہ کہیں گے کہ یہ عہدہ بھی فل ہو گیا، وہ عہدہ بھی فل ہو گیا، تو وہ جگہ ہمارے پاس اوپن ہے. جی مرکزی ایشو کو جو لوگ ہم اس میں اہم رول ادا کر رہے ہیں وہ میں آپ کو جنگیر تین صاحب کے علاوہ علیم خان صاحب ہیں، میں ہوں، جی عامر کیانی صاحب ہیں جو ہمارے فارمر ایڈیشنل سیکرٹری جنرل ہیں، ہمارے اوہن چودھری صاحب ہیں. جی جی تو اچھا پھر ابھی ہمارا حصہ بن گئے ہمارے فارمر گورنر اسماعیل صاحب بھی. لیکن جو مین ہم 3-4 لوگ ہیں ہم اس کے اندر متحرک ہیں، لوگ ہمارے ساتھ نیگوسیشن میں. صحیح. تو انشاءاللہ آرگنائزیشن اسٹرکچر بھی آئندہ چند دنوں میں انشاءاللہ اس کی اناؤنسمنٹ بھی کر دیں گے. اچھا لاسٹ کویسچن سردار صاحب یہ بتائیے گا کہ کل کی شاہ محمود قریشی صاحب کی ملاقات کے بعد آپ سے ان کا کوئی رابطہ ہوا ہے؟ شاہ محمود قریشی، اسد عمر، جہانگیر ترین یہ ایک فورم پہ اگر اکٹھے ہو جاتے ہیں تو پھر تو یہ سمجھا جائے گا کہ شیر اور بکری ایک ہی گھاٹ سے پانی پی رہے ہیں. تو یہ ممکن ہے کیا؟ دیکھیں اس میں یہ ہوا کہ شاہ محمود قریشی صاحب کے ساتھ کل سے میرا رابطہ نہیں ہوا، لیکن پہلے والا میں نے آپ کو بتایا کہ ہمارا پہلے ہم ان کے ساتھ جاتے رہے. جب میں چونکہ اپنی پارٹی بنانا چاہ رہا تھا تو چونکہ جہانگیر ترین اپنے شاہ محمود قریشی صاحب 6 ماہ پہلے مطلب اس کرائسس سے بہت پہلے یہ دیکھ رہے تھے، ان کی اور میری ایک انڈرسٹینڈنگ موجود تھی. لیکن کل سے ان کے ساتھ نہیں ہوا. اسد عمر صاحب کے ساتھ جہانگیر ترین صاحب سے، میں ہمارے علیم خان صاحب سے ہم نے کوئی میرا 4-5 دن پہلے ہماری ان کے ساتھ بات ہوئی تھی، ہم اکٹھے بیٹھے تھے. لیکن اس کے بعد دوبارہ لیٹر میں سے کسی کی بات ہوئی ہے تو مجھے نہیں آئیڈیا، لیکن یہ 4-5 دن پہلے کی بات ہے. لیکن وہ کافی پازیٹیو تھے، عہدے ہم نے نہیں ڈسکس کیا لیکن وہ پازیٹیو سے ہم جو سیٹ اپ بنانے جا رہے ہیں. جی بالکل ٹھیک. بہت شکریہ سردار تنویر صاحب، سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر، رہنما استحکام پاکستان پارٹی. آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد بات کریں گے اقتصادی سروے اور بجٹ کی. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں. ہمیں جوائن کیا ہے ڈاکٹر ندیم الحق صاحب نے. آپ پریزیڈنٹ ہیں پاکستان انسٹیٹیوٹ آف ڈیولپمنٹ اکنامکس کے. ڈاکٹر صاحب تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ آج جو سروے آ گیا ہے، لاسٹ ایئر جب سروے آیا تو جی ڈی پی گروتھ 6%، اب 0.29%. کتاب تو کہتی ہے بہت تنزلی ہوئی ہے، اور کیا حقیقتاً بھی ایسا ہے؟ جی بالکل ایسا ہی ہے، کیونکہ دیکھیے آپ کے سامنے ہے ساری انڈسٹری. اگر آپ روز اخبار کھولتے ہیں تو انڈسٹری اشتہار نکال کے مطلب مجھے سمجھ نہیں آ رہی اتنے پیسے اشتہاروں پہ ضائع کر رہی ہے کہ خدا کے واسطے ہماری امپورٹس آنے دیں، خدا کے واسطے بجلی کا نظام ٹھیک کریں، خدا کے واسطے فارن ایکسچینج کا نظام ٹھیک کریں. تو یہ سب چیزیں چل رہی ہیں، تو اس میں آبویسلی لوگ پریشان ہیں اور لوگ کیا کام کریں گے. آپ نے امپورٹس بہت سخت ریسٹرکٹ کی ہوئی ہیں، اب تھوڑی سی کھل رہی ہیں پر پھر بھی ابھی بہت ریسٹرکٹیڈ ہے. اور امپورٹس اور ایکسپورٹ کا بہت گہرا تعلق ہے جو ہماری حکومت سمجھتی نہیں ہے کہ امپورٹس جو ہیں، ابھی ہم نے بھی ایک انالیسس کیا، بہت سارے اداروں نے انالیسس کیا کہ ایکسپورٹس بنتی امپورٹس سے. ایکسپورٹس اپنے آپ نہیں کوئی ہوا میں نہیں بن جاتی، باہر سے امپورٹس آتی ہیں، پھر اس کو یوز کرتے ہیں لوگ. جیسے کپڑے کے ساتھ پھر ڈائی آتی ہے، پھر فلانی چیز آتی ہے، سب کچھ یوز کرتے ہیں لوگ، پھر چیز بنتی ہے. پر ہم نے بند کی ہوئی ہیں تو اس سے آبویسلی مشکل ہے. پھر دوسری چیز یہ ہے کہ جو پولیٹیکل سرگرمی ہے اس میں بھی آبویسلی لوگ پریشان بیٹھے ہیں. تیسری چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی یہ جو کیا کہتے ہیں ریگولر ٹیکس پالیسیز، ویریس پالیسی چینج ہوتی ہیں، اس سے بھی لوگ پریشان بیٹھے ہیں. تو ابھی تو اس کا اثر ہوا، پر ایک اور جو میجر اثر ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی انویسٹمنٹ ریٹ اور گر گئی ہے. آپ کی انویسٹمنٹ ریٹ اب شاید کہہ رہے ہیں کہ 2% گر گئی یا 3%، پتہ نہیں، مجھے تو لگ رہا ہے زیادہ گری ہے. انویسٹمنٹ جو ہے اب کون انویسٹ کر رہا ہے ان حالات میں؟ زیادہ تر انویسٹمنٹ تو حکومت ہی کر رہی ہے، باقی پرائیویٹ سیکٹر میں تو انویسٹمنٹ گر گئی ہے. تو لانگ ٹرم امپلیکیشن بھی اس کی ہیں، لانگ ٹرم اثرات بھی ہوں گے. ڈاکٹر صاحب اسحاق ڈار صاحب نے آج پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ جی یہ جو ہماری منفی گروتھ ہے
وہ جو سروے آف پاکستان وہ بتا رہا ہے کہ مینوفیکچرنگ میں بھی ہم اپنے اہداف جو مقرر کیے تھے حکومت نے وہ بھی حاصل نہیں کر سکے. پچھلے سال کے مقابلے میں تو کم تھے, لیکن خود جو انہوں نے ٹارگیٹس مقرر کیے وہ بھی نہیں ہوئے, انڈسٹری میں بھی نہیں ہوئے, ایون ایگریکلچر میں بھی نہیں ہوئے, لائف سٹاک میں بھی نہیں ہوئے. تو وجہ انہوں نے سیلاب کو قرار دیا. تو کیا واقعی سیلاب کی وجہ سے سارا یہ گروتھ کم ہوئی ہے یا کچھ اور فیکٹرز ہیں؟ میرا تو خیال ہے جی سیلاب کی وجہ سے شاید ایگریکلچر میں تھوڑی پیداوار بڑھی ہے. باقی جو لائف سٹاک ہے, لائف سٹاک تو نظر آ رہا ہے سر, جو مجھے تو فگرز ابھی تک نظر آئے ہیں, لائف سٹاک تو بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. although لائف سٹاک میں نقصان تو ہوا تھا سیلاب میں, پر پھر بھی بڑھ رہا ہے لائف سٹاک. باقی یہ ہے کہ انڈسٹری تو میرا نہیں خیال سیلاب کی وجہ سے رکی ہے. انڈسٹری تو دیکھیں نا, یہ پالیسی جو ہے ایکسچینج ریٹ پالیسی اور آپ کی امپورٹ پالیسی, اس کی وجہ سے انڈسٹری مار کھا رہی ہے. دوسری انڈسٹری مار کھا رہی ہے انرجی کی وجہ سے. جی انرجی کی وجہ سے آج بھی میرے پاس انڈسٹریز آئے ہوتے یہی رو رہے تھے کہ ہم کیا کریں, ہم تو انرجی کے پرائس پہ چل ہی نہیں سکتے. تو یہ بھی بہت بڑا مسئلہ ہے. حکومت کا جو رسپانس ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے, کسی حکومت کا بھی, ایک حکومت کا نہیں, ہر حکومت کا رسپانس یہی ہوتا ہے کہ جو نقصان ہمارا بجلی میں ہوا ہے وہ ہم ڈال دیں کنزیومر پہ, اور خاص طور پہ انڈسٹری پہ ڈال دیں یا شاپ کیپر پہ ڈال دیں. تو اب اس چیز کے پھر وہ بیچاروں کے بل تو بڑھتے رہتے ہیں. ہم نے بجلی کا نظام تو ٹھیک کرنا نہیں, وہ تو ہم نے ٹھیک کرنا نہیں, ہم نے صرف قیمتیں بڑھانی ہیں. تو اب جب ایسے نظام چل رہا ہے, اسی طرح ہم نے ایکسچینج ریٹ کا نظام ٹھیک نہیں کرنا, ہم نے صرف کنٹرول لگانے ہیں. میرا خیال کچھ تھوڑا سا اس پہ سوچ و فکر ہونا چاہیے. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ نے ایکسچینج ریٹ کی بات کی ہے, یہ بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہے. IMF بھی اور دیگر بھی جو انٹرنیشنل اکانومی کو ڈیل کرتے ہیں لوگ, اور دنیا میں بھی رائج یہی ہے کہ فری فال ہونا چاہیے. لیکن ہمارے ہاں جب مارکیٹ کو اوپن کیا جاتا ہے تو اس کے بعد یہاں سٹے بازی ہو جاتی ہے, اور ستم ظریفی یہ کہ کمرشل بینک بھی اس میں ہوتے ہیں اور اسٹیٹ بینک اس پہ انکوائری بھی انیشیٹ کرتا ہے, لیکن پتہ نہیں اس کا کیا بنتا ہے. تو یہ کیسے, مطلب اس کا کیا کوئی جگاڑ نکالنا پڑے گا یا اس سٹے بازی کو برداشت کرنا پڑے گا؟ اور اگر IMF کی یا دیگر مانیٹرنگ ایجنسیز کی نہیں مانیں گے تو پھر قرض بھی نہیں آئے گا. حل کیا ہے اس مسئلے کا؟ دیکھیں جی, سٹے بازی کا دوسرا نام ہے مارکیٹ. آپ اور میں سب سٹے بازی کرتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں سٹاک مارکیٹ میں انویسٹمنٹ تو سٹے بازی ہے, سٹاک مارکیٹ سٹا ہی ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ نے کموڈیٹی مارکیٹ بنانی ہے, جیسے کہ ایگریکلچر کی مارکیٹ بنانی ہے, وہ بھی سٹے بازی ہے. میں تو یہ کہتا ہوں, آگے چلتا ہوں, انسانی زندگی بھی سٹے بازی ہے. ابھی آپ اسلام آباد کی سڑکوں پہ جائیں گے یا آپ سیر کریں گے کہیں باہر تو ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے. تو سٹے بازی تو انسانی زندگی ہے, تو ہم سٹے بازی سے گھبراتے کیوں؟ دیکھیے مارکیٹ چلے گی تو اوپر نیچے جاتی ہے, سب کچھ ہوتا ہے. US ڈالر میں دیکھ لیں, پاؤنڈ میں دیکھ لیں, اوپر نیچے جاتی ہے مارکیٹ اور چلتی ہے. اب ین دیکھیں کہاں تھا پیچھے, کبھی وہ تھا 200 پہ چلا گیا تھا یا 150 پہ چلا گیا تھا, پتہ نہیں کہاں, اب واپس آ گیا 100 110 نیچے بھی آ گیا تھا تھوڑا. یورپین یورو دیکھیں, یورو ڈالر سے کہیں 130 140 پہ چلا گیا تھا, پھر نیچے 102 پہ آ گیا. یہ چلتی رہتی ہیں چیزیں, بلکہ اتنی چلتی ہیں کہ روزانہ ان کو فالو کرنا بہت مشکل ہے. آپ ایپل کا سٹاک لے لیں, ایپل کا سٹاک نیچے جب 140 پہ آ گیا تھا, پھر 170 پہ ہو گیا. تو یہ تو نظام ہے, نظام ایسا ہی چلے گا, ہمیں اس سے گھبرانا نہیں چاہیے. ہمیں یہ چیز ہے کہ اگر سسٹم سموتھلی چل رہا ہے, اور یہ اس پہ بہت تحقیق ہے کہ یہ اس لیے چل رہی چیزیں اس طرح چلتی ہیں کہ فریش انفارمیشن آتی ہے, اس فریش انفارمیشن پہ لوگ چلتے ہیں. فار ایگزامپل ابھی ایپل کی ایک ایونٹ ہو رہا ہے جہاں کہ وہ اپنی نئی چیزیں ریویل کر رہے ہیں. روز سٹاک مارکیٹ اس کو دیکھ کے اوپر نیچے جاتی ہے کیونکہ ایپل نئے پروڈکٹس نکالتا ہے. اس طرح ہی حکومتوں کو بھی لوگ دیکھتے ہیں کہ حکومت کیا کر رہی ہے, اس کی بیسس پہ وہ اوپر نیچے ایکسچینج ریٹ جاتی ہے. اس سے کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں. ہم نے ایک عجیب نظام بنایا ہوا جو ہمارے ملک میں پرابلم ہے, جو میڈیا میں بھی, پالیسی میکر میں, ہر کسی میں ہے, جس کی وجہ سے ہم نے 50 سال مار کھائی ہے, بلکہ 75 سال مار کھائی ہے. انڈیا نے جب ڈیویلیو کیا تھا 48 میں, ہم نے ڈیویلیو نہیں کرنے دیا. اس کے بعد آپ دیکھیں مسلسل یہی چیز چلتی رہی کہ ہم نے ایکسچینج ریٹ کو چھیڑا ہے. 1970 میں چھیڑا, 80 ہمیشہ ہم اس کو کوشش کرتے کنٹرول کرنے کی. اب اس کو کنٹرول کرنا دنیا نے سیکھ لیا, نہ کریں. اس کو کنٹرول آپ سے ہو نہیں سکتا. تب کنٹرول کریں اگر آپ کے پاس سعودی عربیہ کی طرح بہت سارے ڈالرز پڑے ہیں, تیل آ رہا ہے, پر سعودی عربیہ بھی بڑی کیئرفلی کنٹرول کرتا ہے. انہوں نے ایک چیز فکس کر لی ہے, اس پہ چلتے ہیں, جیسے سنگاپور کرتا ہے. بٹ یہ طریقہ جو ہمارا ہے کہ ہم اس کو کوشش کریں گے نیچے لانے کی, یہ میرا خیال ہے یہ ہو ہی نہیں سکتا. یہ اٹس لائک, میں اس کو ایسے کہوں, گریوٹی کے خلاف کھڑا ہونا ہے. نہیں, لیکن ڈاکٹر صاحب اسحاق ڈار صاحب تو آج بھی کہہ رہے تھے کہ جناب یہ 50-60 روپے 40-50 روپے
کمی کی جا سکتی ہے ڈالر میں. وہ تو آج بھی کانفیڈنٹ ہیں اس حوالے سے کہ 40-50 روپے کی کمی کی جا سکتی ہے. کیسے کی جائے گی یہ کوئی سمجھ آتی ہے؟ دیکھیے جی، میں ان کی بالکل بات سے فلی کیا کہتے ہیں اس کی عزت کرتا ہوں، اس کا احترام کرتا ہوں، بٹ میرا خیال ہے کہ یہ ہمیں کوشش بھی نہیں کرنی چاہیے، سوچنا بھی نہیں. 50-60 روپے خود ہی نیچے آ جائے گی. اگر آپ کی اکانومی تکڑی ہو جائے گی، لوگوں کی نظروں میں تکڑی ہو جائے گی، تو لوگ خود ہی گرا دیں گے. یہ ہوا ہے، جاپان کے ساتھ ہوا ہے، یورپ کے ساتھ ہوا ہے، ہر کسی کو. چائنا کے ساتھ دیکھ لیں. اب چائنا کی ایکسچینج ریٹ جو ہے آپ پچھلے 10 سال میں دیکھیں نیچے وہ اپریشیٹ کرتی جاتی ہے چائنا کی. بلکہ چائنا میں ابھی بھی انہوں نے ایکسچینج ریٹ میں کیسے کہوں، انہوں نے ایکسچینج ریٹ کم قیمت پہ رکھی ہوئی ہے. دنیا ان کے پیچھے پڑی ہوئی ہے کہ تم اوپر کرو اسے. چائنا خود اپنی ایکسچینج ریٹ نیچے لاتا ہے، اس کو کمزور رکھتا ہے. اور یہ اس پہ ہم نے پیپر بھی لکھا، بہت لوگوں نے پیپر لکھا ہوا ہے. دنیا میں ترقی تب ہوتی ہے جب ایکسچینج ریٹ کو آپ کمزور رکھیں. ہماری کوشش ہے اس کو تکڑا کریں، اس کو ہم اوپر لے کے جائیں. اوپر لانے کے بجائے نیچے لانا چاہیے ہمیں. اچھا، پالیسی ہونی چاہیے کہ اس کو ہم انڈر ویلیوڈ رکھیں، یعنی کہ جان کے کمزور رکھیں. ایسٹ ایشیا میں سب نے یہی کیا، سب دنیا یہی کرتی ہے. اس پہ ہم نے پیپر بھی لکھا، بہت اس پہ تحقیق موجود ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، اس وقت صورتحال جو بھی ہے آپ کے سامنے ہے. ابھی جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہے کہ تنخواہوں میں، سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں گریڈ 1 سے 17 تک کوئی 30% اور گریڈ 18 سے 22 تک 20% اضافہ کر رہے ہیں. اس دور میں جبکہ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے اور اسٹیٹ بینک جو ہے وہ ساری رپورٹیں بھی ہمارے سامنے، کیا اتنا اضافہ کرنے کے بعد مہنگائی کو کنٹرول کرنا ممکن ہوگا؟ دیکھیے جی، یہ اس کو کہتے ہیں ویج پرائس اسپائرل. ایک موقع آتا ہے، انفلیشن ریٹ ہماری بہت اچھی تھی، 10-11% ہوتی تھی، ہم اس پہ بھی شور مچاتے تھے. تو میرے امریکن دوست جو تھے، میں ان سے مذاق کرتا تھا کہ یار تمہاری ایکسچینج ریٹ دیکھو 100-200 ہو جاتی ہے اور ہماری 10 رہتی ہے. پر جو ہم نے دیکھا ہے دنیا میں، ایکسچینج ریٹ 10% جب ہوتی ہے، اس کے بعد جب 30-40 پہ چل جائے، بڑی معذرت کے ساتھ، بڑے افسوس کے ساتھ میں کہنا چاہتا ہوں کہ یہ پھر سلپ کر کے آگے 100 پہ جانا مشکل نہیں ہے. اچھا، آگے اس سے آگے بھی جانا مشکل نہیں ہے. تو خدارا ابھی بھی ہم سوچ لیں اور سمجھ لیں کہ انفلیشن کو کنٹرول کرنا بڑا امپورٹنٹ ہے اور سمجھنے کی ضرورت ہے. اب یہ جو ہے کہ اب انفلیشن آتی ہے، پھر آف کورس لوگ تنخواہیں زیادہ مانگتے ہیں. جب تنخواہیں زیادہ ملتی ہیں تو پھر ایک اور انفلیشن کا راؤنڈ آتا ہے، پھر ایک اور تنخواہیں ملتی ہیں. اور جب سرکار تنخواہیں دے گی تو پھر اوبیسلی بجٹ ڈیفیسٹ بڑھے گا. پھر سرکار کچھ دیر کر کے کوشش کر کے پھر کہیں نہ کہیں مانیٹائز کرے گی، پھر مانیٹائز کرے گی یا انٹرسٹ ریٹ بڑھائے گی، پھر سرکار کی ایک قسم کی مانیٹائزیشن ہو جائے گی. تو ایک اسپائرل چل پڑتا ہے، ایک مشین چل پڑتی ہے. تو میرا خیال ہے سرکار بڑی مشکل جگہ پھنس گئی ہے اور دینی پڑے گی ویج انکریز. اور ابھی آپ غور کریے کہ ابھی ہم نے اوپرلے گریڈز کو 150% انکریز دی تھی. تو آپ اس کے اوپر ہم جناب 20 دے دیں گے، ٹھیک ہے، یہ بھی بڑی اچھی بات ہے. تو اب یعنی کہ ہماری انکریزز لیٹن امریکہ کی طرح ہر 6 مہینے کی شروع ہو جائیں گی. تو یہ ہمیں سوچنا چاہیے. پر دوسری بات جو بہت امپورٹنٹ بات ہے، جو یاد رکھیں کہ 2005 میں بھی عشرت صاحب نے ایک رپورٹ کی تھی، ابھی ریسنٹلی بھی کی ہے. دونوں رپورٹوں میں لکھا ہوا ہے کہ 400-500 ادارے بند کرنے چاہیے. اور سرکاری اداروں میں اتنی ڈپلیکیشن ہے اور گریڈ 1 سے 17 تک تو اتنی اوور امپلائمنٹ ہے، ہر دفتر میں چپڑاسیوں کی بھرمار ہے. اب یہ دیکھیں، ہر پولیٹیشین کی ابھی بھی شوق ہے کہ وہ بندے رکھوائی جائے. تو دیکھیے یہ ایک قسم کی صرف انکم ٹرانسفر ہے. آپ یہ نہیں کر سکتے گورنمنٹ کو ایکسپینڈ کریں. ہمیں اب کہیں نہ کہیں کبھی نہ کبھی کڑوا گھونٹ پینا پڑے گا اور سرکاری ملازمت ختم کرنی پڑے گی اور سرکار کو شرنک کرنی پڑے گی. ہم نے حساب لگایا ہے سرکار 70% آف دی اکانومی کنٹرول کرتی ہے. یہ فٹ پرنٹ ہے سرکار. تو سرکار جو مصیبت سرکار ہے، فسکل ڈیفیسٹ سرکار کے خرچے ہیں، اس کو کنٹرول کرنا پڑے گا. ادارے بند کرنے پڑیں گے اور سرکاری امپلائمنٹ ختم کرنی پڑے گی. گریس کو بھی کرنا پڑا، اسپین کو بھی کرنا پڑا، برطانیہ کو بھی کرنا پڑا. ہم کیا عجوبہ لوگ ہیں کہ ہم نہیں کر سکتے؟ جی بالکل ٹھیک. بہت شکریہ ندیم الحق صاحب، بہت شکریہ، آپ کے وقت آپ موجود تھے. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد بات کریں گے چین پاکستان کے سیاسی اور معاشی حالات پہ کیا سوچ رہا ہے.
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका खैर मकदम करते हैं। हमें ज्वाइन किया है सैयद मोहम्मद मेहदी साहब ने। आप कॉलमिस्ट हैं और बिलखुसूस जो चाइना पाक के उमूर हैं उन पे बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। मेहदी साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मेहदी साहब हाल ही में आपने एक कॉलम में लिखा जो चीन पाकिस्तान के बारे में सोच रहा है। हमारे व्यूअर्स को भी बताइए जो पाकिस्तान के इस वक्त मुआशी और सियासी हालात हैं और रियल टाइम चीन की अप्रोच या चीन की थॉट्स क्या हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अभी पिछले सैटरडे को ही चीन से वापस आया हूँ और चीन के अंदर उनके दफ्तर ख़ारजा से लेकर कम्युनिस्ट पार्टी के तमाम आला हुक्काम से, उनके थिंक टैंक से मुलाकातें रही हैं। देखिए वहाँ पर जो है अभी तक जो है वो पाकिस्तान के बारे में एक ऐसी सूरत हाल है जो 2014 या 15 वाली कम अज़ कम नहीं है, और वो ये समझ रहे हैं कि पाकिस्तान जो है उसने जो कुछ हासिल करना चाहिए था सी पैक से और पाकिस्तान की वजह से जो कुछ चीन को हासिल करना चाहिए था वो नहीं हो सका है और उसमें कामयाबी नहीं मिल सकी है। अब वो उसकी वजूहात जो है वो बहुत सारी देखते हैं। उसमें सबसे बड़ी वजह यह है कि पिछली हुकूमत का एक अपना विज़न था और वो ये समझती थी कि ये क्योंकि नवाज शरीफ ने शुरू किया है। फिर दूसरे नंबर पर उनका ये भी ख्याल है कि शायद इमरान खान साहब को समझ नहीं थी। फिर वो ये भी समझते हैं कि कुछ लोग ऐसे थे जिनका वेस्ट का इंटरेस्ट था और उन्होंने जानबूझकर चीज़ों को ख़राब किया। तो अभी तक हम जिस पटरी से कुछ उतरे थे वहाँ पर अभी हम वापस चढ़े नहीं हैं, और जो कुछ पाकिस्तान के अंदर होना शुरू हो गया था तो मैं वहीं पर था, वो इससे भी बड़े परेशान हैं कि एक दफ़ा दोबारा जो है वो फिर से ऐसी पॉलिटिकल पार्टी बनवाई जा रही है जिसका मतलब ये होगा कि पार्लियामेंट के अंदर जो है वो किसी की अक्सरियत ना हो सके, और इसका मतलब ये हुआ कि एक कमज़ोर हुकूमत होगी। और उनका ये ख्याल है कि अगर कमज़ोर हुकूमत हुई तो फिर सी पैक को दोबारा से अपने ट्रैक पे लेके आना जो है वो बहुत मुश्किल होगा। तो वो काफ़ी परेशान है वहाँ पे, और क्योंकि आप ये भी समझते हैं कि उनके जो अपने हमसाया ममालिक है उसमें पाकिस्तान जैसे रिलेशंस किसी के साथ नहीं है। कॉस्ट मैनेजमेंट का जो उनका बहुत बड़ा मसला था वो हल नहीं हो सका है। एक तरफ उनकी जो अशिया है वो दिन ब दिन महंगी हो रही है, उनका जो मजदूर है वही उजरत मांग रहा है जो उजरत यूरोपियन मजदूर मांगता है। उन्होंने उसे शिफ्ट करना था, वो पाकिस्तान में शिफ्ट नहीं हो सकी और मुल्कों के अंदर चली गई। दूसरी तरफ जो उनकी तवानाई की ज़रूरियात थी उनको भी उन्होंने हासिल करना था पाकिस्तान के ज़रिए से। फिर जो 12,000 नॉटिकल माइल का सफ़र तय कर कर मिडल ईस्ट से उनको साउथ चाइना सी में जाना पड़ता है उसको भी शॉर्ट करना था और वो 6,000 माइल के ऊपर आ जाना था। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं वो हासिल नहीं कर सके। 26 अरब डॉलर उनके या तो इन्वेस्ट हुए पाकिस्तान में या उन्होंने कर्ज की शक्ल में दिए। वो फिलहाल उसका जो रिजल्ट है वो कोई नहीं निकल सका है, बल्कि हम रोल ओवर और तरफ चले गए। हमने उससे कुछ खुद भी नहीं कमाया और जब खुद नहीं कमाया तो वो पैसे भी वापस नहीं जा सके। अच्छा मेहदी साहब ये फरमाएं कि हाल ही में आर्मी चीफ जनाब सैयद आसिम मुनीर साहब ने दौरा किया, उस दौरे के हवाले से आपको क्या फीडबैक मिला? देखिए वो दौरा जो है वो अच्छी बात हुई, बहुत अच्छा हुआ, और मिलिट्री टू मिलिट्री जो ताल्लुकात है उसमें एक दफ़ा दोबारा हुआ। और फिर हमने ये देखा कि आसिम मुनीर साहब जो हैं वो हेड क्वार्टर गए वहाँ की आर्मी के, जबकि इससे पहले इत्तफाक से बाजवा साहब के जो लास्ट विजिट हैं वो हेड क्वार्टर में नहीं हो सके थे। तो उस हवाले से तो अच्छा हुआ। और J-10 तैयारों के हवाले से और जो पिछले महीने 2 फ्रिगेट हमें नेवी के लिए दिए गए हैं उसके हवाले से तो ये चीज़ें तो बहुत बेहतर हुई हैं। लेकिन क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट का पिछली दफ़ा का जो रोल रहा है वो पाकिस्तान के इस वक्त के जो सहाफ़ी हैं वो बता रहे हैं, और वो जो है वो कोई इतना खुशकुन नहीं था चाइना के हवाले से। तो वहाँ ये भी एक परेशानी है कि क्या वो जो पॉलिसी थी वो इस्टेब्लिशमेंट की इज्तमाही पॉलिसी थी या अब वो पॉलिसी तब्दील हो गई है, वो चंद लोगों की पॉलिसी है। तो बहरहाल उससे ज़रूर सूरत हाल में बेहतरी आई है। मेहदी साहब चूँकि वक्त कम है इसलिए मैं जल्दी सवाल कर रहा हूँ। बिलावल भुट्टो साहब वज़ीर ख़ारजा हैं हमारे, उनके जो नाना थे ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ये दावा करते थे कि मैं मेमार हूँ पाकिस्तान चीन दोस्ती का, अगरचे वाक़तन ऐसा नहीं है, मोहम्मद अली बोगरा साहब को कहा जा सकता है। तो बिलावल भुट्टो का दौरा भी हुआ चीन का और उनकी जो डिप्लोमेसी है वो बहुत दौरे कर रहे हैं। उस हवाले से वहाँ क्या फीलिंग्स हैं, क्या समझा जा रहा है कि एक दफ़ा पाकिस्तान और चीन को बहुत ज़्यादा करीब लाने में बिलावल भुट्टो का किरदार अहम होगा?
میرا خیال ہے کہ وہاں پر جو تھنکرز ہیں اور جو وہاں کے وہ لوگ ہیں جو پاکستان پہ صاحب رائے ہیں، ان کے خیال میں بلاول بھٹو صاحب جو ہیں وہ ڈپلومیٹک انداز کے اندر گفتگو نہیں کرتے. بہت دفعہ ان کی جو گفتگو ہوتی ہے وہ اپنے آڈینس کو اور اپنی پارٹی کو مستفید کرنے کے لیے یا ان کی طرف توجہ دلانے کے لیے ہوتی ہے. تو ان کا یہ خیال ہے کہ بلاول بھٹو صاحب کو کافی زیادہ ابھی محنت کی ضرورت ہے اور ان کو ڈپلومیٹک، اگر وہ وزیر خارجہ ہیں تو پھر ڈپلومیٹک انداز میں ان کو بات چیت کرنی چاہیے. وہاں پر میں نے یہ محسوس کیا کہ بلاول بھٹو صاحب کا جس طرح یہاں پر ایک خیال ہے کہ انہوں نے بہت اچھا ہماری دفتر خارجہ کو لے کے جا رہے، وہاں فی الحال ایسا خیال میں نے نہیں محسوس کیا. خاص طور پہ جو ان کے تھنک ٹینک کے لوگ ہیں، ان کے پروفیسرز ہیں، وہ باقاعدہ نام لے کر ان کی غلطیوں کی نشاندہی کرتے. اچھا، اگر پاکستان میں ہنگ پارلیمنٹ آتی ہے یا کمزور مخلوط حکومت آتی ہے تو آپ کا خیال ہے کہ چینی قیادت کے لیے وہ کوئی بہت زیادہ قابل قبول نہیں ہوگی یا اطمینان بخش نہیں ہوگی، یہی آپ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی بالکل، میں یہی کہنا چاہتا ہوں. دیکھیے چین جو ہے نا، اس کے پاس کوئی اور رستہ نہیں ہے. وہ پاکستان سے ہمیشہ تعلقات اچھے رکھے گا جیسے پاکستان چین سے رکھے گا، لیکن یہ جو تعلقات چینج ہوئے تھے اکنامک تعلقات کے اندر، وہ اس وقت تک آگے نہیں بڑھ سکتے کہ جب تک پاکستان کے اندر ایک اسٹرینتھن حکومت نہ ہو، ایسی حکومت نہ ہو جو اپنے فیصلوں پر امپلیمنٹ کرا سکے، جو چیزوں کو سمجھتی ہو، جو کسی دباؤ میں نہ آئے. تو اس وقت تک جو ہے ان کا یہ خیال ہے کہ ان کے لیے مشکل صورتحال ہوگی پاکستان کے اندر. اور امریکہ پاکستان امریکہ تعلقات کے حوالے سے بھی وہاں کچھ ہے، سمجھا جاتا ہے کہ ابھی تک ہم مڈل وے میں کھڑے ہیں یا واقعتاً ہم پالیسی شفٹ کر چکے ہیں چین کی طرف؟ نہیں، وہاں پر اس بارے میں خیال یہ ہے کہ پاکستان کو کوئی پالیسی شفٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. پاکستان کو بیلنس رکھنا چاہیے. وہ ہرگز نہیں چاہتے کہ پاکستان امریکہ کے ساتھ کوئی لڑائی لے لے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے بھی کوئی امریکہ کے ساتھ لڑائی نہیں لی ہوئی. جہاں پر ہمارے بہت ساری چیزوں میں اختلافات ہیں، وہاں بہت ساری چیزوں میں اتفاق بھی ہے. تو پاکستان سے بھی وہ یہ توقع کرتے ہیں کہ امریکہ کی وجہ سے چین سے دور نہیں ہوگا اور چین کی وجہ سے امریکہ سے دور نہیں ہوگا. لیکن خیال وہاں پر یہ ہے کہ پاکستان نے ابھی سیریسلی انگیج ہی نہیں کیا ہے امریکہ کو اور ویسٹ کو، اور اس کو وہ صورتحال ہی بتانے میں کامیاب نہیں ہوا ہے کہ پاکستان اور چین کے ریلیشن کن بنیادوں پر ہے. جی ٹھیک، بہت شکریہ مہدی صاحب آپ کے وقت کا. آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. ارشاد صاحب پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا. آپ کا شکریہ. پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے.